अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडवोकेट ज़ुबैर कुंदी। आज हम बात करेंगे बेल के मुतालिक। ये आजकल एक बहुत शोर व शराबा मचा हुआ है कि इमरान खान की 5 मिनट में 15 बेलें हो गई, किसी ने कहा जी 10 मिनट के अंदर 5 बेलें हो गई। ये इस तरह का जो है शोर व गुगा बना हुआ है और अदालतों के ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के वो तंज़ और तशन्नुह के तीर बरसाए जा रहे हैं कि अदालतों ने बेल दे दी। आपको थोड़ा सा हम बताते हैं कि बेल का कंसेप्ट है क्या। बेल का जो कंसेप्ट है ये 17वीं सदी में इंग्लैंड में बेल का जो लॉ वजूद में आया। इंग्लैंड में पहले लोगों को जेल में फेंक दिया जाता था और बेचारे वो सड़ते रहते थे, पड़े रहते थे, उनका ट्रायल कंक्लूड नहीं होता था। फिर कोई अल्लाह का बंदा आया, उसने कोई ऐसे कानून की तजवीज़ दी, फिर बाद में एक बिल पास हुआ कि ऐसे लोगों का जिनका ट्रायल कंक्लूड नहीं होता या जिनकी डिटर्मिनेशन नहीं होती कि मुजरिम है या नहीं है, वो मुलज़िम है, वो किसी भी केस में उन्होंने जुर्म किया है यानी कि शक़ व शुबहात हैं, तो उस सूरत में उनको बेल के ऊपर रिलीज़ कर दिया जाए। तो बेल का कंसेप्ट वहाँ से शुरू हुआ है। फिर इस तरह सिमिलरली अमेरिका में ग़ालिबन 18वीं सदी में ये कानून वहाँ पर भी अमल दरामद हुआ उसका, और कॉलोनियल लॉ जो था उसको फिर एज़ इट इज़ वहाँ से उसी में से उनको डिराइव किया गया। तो बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर जो बेल का कानून है, ज़मानत का कानून है, वो कौन से जराइम हैं जिनके अंदर ज़मानत मिलना मुश्किल होती है। ख़ास तौर पर जो कत्ल का जो मुलज़िम हो, कोई दहशतगर्दी का मुलज़िम हो, या कोई ज़ना बिल जबर का मुलज़िम हो, या इस तरह के जो बड़े जराइम हैं, इनके अंदर जो ज़मानतें हैं इनका हसूल मुमकिन नहीं होता, आसान नहीं होता। अदरवाइज़ किन लोगों के लिए बेल बहुत आसान होती है, उनको बेल आसानी से मिल जाती है। वो लोग, एक तो सबसे पहले कोई भी शख्स जो 16 साल से कम उम्र का है या 16 साल तक उसकी उम्र है, उसके लिए बेल अप्लाई की जाए तो उसको बेल मिल जाती है, आसानी के साथ उसको बेल मिल जाती है। फिर इसी तरीके से कोई ख़ातून है, कोई औरत है, तो उसकी बेल भी आसानी के साथ हो जाती है। फ़िनेंशियल मैटर्स के अंदर बेल थोड़ी सी उसकी डिफ़िकल्ट होती है, अदरवाइज़ उसकी बेल हो जाती है। या कोई कैपिटल पनिशमेंट है, उसके अंदर भी उसकी थोड़ी सी डिफ़िकल्ट होती है, वरना उसके लिए एक औरत के लिए बहुत नरमी रखी गई है पाकिस्तानी कानून में बेल के हवाले से, ज़मानत के हवाले से। इसी तरह से जो लोग ज़हनी तौर पर कोई पागल हो जाता है या कोई जिस्मानी तौर पर कोई शदीद बीमारी लाहक हो जाती है, उस सूरत में भी उसको बेल दे दी जाती है कि इंसानी हमदर्दी के ऊपर उसको बेल दे देनी चाहिए। अच्छा, इसमें बेल वाले मामले में जज की डिस्क्रिशन बहुत काम करती है। जज ने ग्राउंड्स के अलावा अपनी जो डिस्क्रिशन है वो उसको भी इस्तेमाल करना होता है, एक बात। दूसरी बात यह है कि बेल जो पोस्ट अरेस्ट बेल है उसकी ज़मानत के चांसेस ज़्यादा होते हैं, प्री अरेस्ट की चांसेस कम होते हैं। अब कैसे होता है कि अगर किसी बंदे ने जुर्म किया है और वो भाग के वो चला गया है अदालत के सामने, अब दो सूरतें हैं, या तो वो मुकम्मल बेगुनाह है और अदालत के सामने उसने अपने आप को पेश कर दिया है कि जी मैं आ गया हूँ, मैं आपको साबित करूँगा कि मैं बेगुनाह हूँ, लिहाजा मुझे पनाह दी जाए, एक बात। दूसरी बात यह है कि कोई बंदा अदालत के सामने अगर सरेंडर कर देता है, चाहे वो गुनाहगार है या बेगुनाह है, तो अदालत उसकी हिफाजत की ज़ामिन है, अदालत उसको अपनी पनाह में ले लेती है कि मैं, अदालत डिसाइड करती है कि ये बंदा बेगुनाह है या बेगुनाहगार है। उस सूरत में प्रोसिक्यूशन को नोटिस होता है कि आओ भाई साबित करो कि ये बंदा गुनाहगार है, फिर पुलिस उसको पकड़ेगी। तो ये अदालत का एक किस्म की अदालत पनाहगाह है जिसके अंदर आकर हर बंदा पनाह लेने की कोशिश करता है। अब प्री अरेस्ट जो बेल है इसका स्कोप बहुत कम होता है, इसलिए कि अदालत ने ये देखना होता है कि इस बंदे ने जुर्म किया है या नहीं किया। सारा सबूत जो होते हैं वो मुलज़िम ने देने होते हैं कि जी मेरा जुर्म के साथ कोई वास्ता नहीं है, मुझे इसमें फंसाया गया है, पुलिस ने या मुद्दई ने मुझे फंसाया है और मेरा दूर दराज तक इसके साथ कोई वास्ता नहीं है। इसके ये सबूत हैं। सबूत किसने कलेक्ट करने हैं, सबूत को किसने रेज़ करना है, पॉइंट्स किसने बताने हैं, वो वकील साहब ने बताने हैं, या जो आपका कौंसल है या अटर्नी है या बैरिस्टर है या लॉयर है, जो भी आपका नुमाइंदा है, या आप खुद हैं, आप खुद भी अपना केस लड़ सकते हैं, इसमें कोई मुज़ायका नहीं है। लेकिन क्योंकि आपकी इतनी अप्रोच नहीं होती
لہٰذا آپ غلطیاں کر سکتے ہیں. ایک وکیل کا ٹوٹلی بھی کام ہوتا ہے تو اس لیے اس کو کیس دیا جاتا ہے. اب پری اریسٹ کے اندر جب کوئی بندہ پہلی دفعہ جاتا ہے اس کو فوری طور پر عدالت ضمانت دے دیتی, اس سے نہیں پوچھتی آپ نے کچھ کیا ہے, اس کو ثبوت دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے, فوراً اس کو بیل دی جاتی ہے. اسی طرح عمران خان کو بھی بیلز مل گئیں, دوسرے لوگوں کو بھی ملتی ہیں. پھر کیا ہوتا ہے, نوٹس ہو جاتا ہے پراسیکیوشن کو. اب پراسیکیوشن نے آ کر ثابت کرنا ہوتا ہے کہ یہ بندہ گناہ گار ہے, اپنا کیس مضبوط کر کے پیش کرنا ہوتا ہے. جبکہ جو پٹیشنر ہوتا ہے, جو ضمانت لینے آتا ہے, وہ کہتے ہیں نہیں یہ جھوٹے ہیں, میں ہی سچا ہوں, میں نے کچھ نہیں کیا, یہ پولیس والوں نے یا فلاں نے یہ مل کے میرے خلاف پلان بنایا ہے, میں تو اس میں بالکل میرا کوئی گناہ نہیں ہے, کوئی میرے خلاف ثبوت نہیں ہے. تو عدالت کیا جب دیکھتی ہے کہ اس بندے کے خلاف کوئی ثبوت نہیں ہے تو اس کو ضمانت, پکی ضمانت دے دی جاتی ہے. پہلے ہوتی ہے کچی ضمانت. کچی ضمانت ہر کسی کو مل جاتی ہے, چاہے وہ 100 بندے کا قاتل ہی کیوں نہ ہو. پکی ضمانت جو ہے بڑی مشکل سے ملتی ہے. اگر وہ بندے کا تھوڑا سا بھی شبہ ہو کہ یہ بندے نے یہ کام کیا ہے تو اس کو جیل بھیج دیا جاتا ہے, پولیس کے حوالے کر دیا جاتا ہے. اب کیا ہوتا ہے کہ کوئی بندہ جب عدالت کے احاطے میں ہو, پرٹیکولرلی ہائی کورٹ میں ہم نے یہ دیکھا ہے, احاطہ عدالت سے پولیس گرفتار نہیں کر سکتی. اب کیا ہوتا ہے, اس کا رائٹ ہے کہ وہ آگے سپریم کورٹ چلا جائے. سپریم کورٹ تک وہ کس طرح پہنچے وہ اس کی اپنی صوابدید ہے, لیکن ہائی کورٹ کے اندر سے یا سپریم کورٹ کے اندر سے, سپریم کورٹ میں تو شاید باہر نکلتے ہوئے گرفتار ہو سکتا ہے, لیکن ہائی کورٹ کے اوپر ایک فورم ہوتا ہے, اس فورم تک اس کا رائٹ ہے کہ وہاں وہ پہنچے یا اس کو پہنچنا چاہیے. یہ ایک پراسیکیوشن کا اور اس کا پولیس کا اور اس کا ملزم کا آپس میں ایک اپنا ایک ربط ہے, یا چوہے بلی کا کھیل ہے کہ جو جلدی سے نکل گیا. اب آ جاتے ہیں کہ جی پوسٹ ارسٹ بیل. پوسٹ ارسٹ بیل جو ہوتی ہے یہ آسان ہو جاتی ہے مختلف قسم کے کیسز میں. عام نوعیت کے جو مقدمات ہوتے ہیں, اگر اس کا ٹرائل مکمل نہیں ہوتا تو اسٹیچوٹری گراؤنڈز کے اوپر لازمی بیل مل جاتی ہے. کسی نے 1 سال جیل کے اندر گزارا ہے اور اس کا ٹرائل کنکلیوڈ نہیں ہوا تو اس کو وہ بیل کا حقدار ہوتا ہے. اسی طرح خاتون جو ہوتی ہے وہ 6 ماہ اگر جیل میں رہتی ہے تو 6 ماہ بعد وہ اس کی ضمانت اس کو مل جاتی ہے. اگر کوئی بڑا جرم کسی نے کیا ہے, کوئی کیپٹل پنشمنٹ ہے جس کے اندر سزائے موت ہے, اس میں 2 سال تک جیل میں رہنا ضروری ہے. اگر 2 سال تک بھی اس کا جو ٹرائل ہے وہ کنکلیوڈ نہیں ہوتا تو اس کی بیل نہیں ہوتی. اور عورت کے لیے 1 سال اس نے جیل میں رہنا ہوتا ہے اگر کوئی بڑی اس نے سزائے موت کے کسی جرم میں اس کی جو وہ بیہائنڈ دا بار ہے. اچھا, ایک اور غلط فہمی ہے کہ جب بیل مل جاتی ہے تو لوگ سمجھتے ہیں لو جی کیس ہی ختم ہو گیا. ایسی کوئی بات نہیں. قانون میں اگر کسی کو بیل دی جاتی ہے تو یہ مطلب نہیں ہوتا کہ کیس ختم ہو گیا ہے, بندہ رہا ہو گیا. تو عدالت ہمیشہ سرسری اس کے اوپر چیزوں کو دیکھتی ہے, ڈیپ میں نہیں دیکھتی. دوبارہ سے ٹرائل کورٹ کے اندر ٹرائل چلتا ہے, وہاں اس کو پراپرلی اس بندے کو سزا ہو سکتی ہے. اس عدالت کی جو بیل ہے, ہائی کورٹ کی جو بیل ہے, وہ ضروری نہیں ہے کہ عدالت نیچے والی عدالت اس کا انفلوئنس لے, اور عدالتیں لکھواتی بھی ہیں کہ ان کا انفلوئنس نہیں لینا. تو یہ پوسٹ ارسٹ بیل جو ہوتی ہے اس کے اپنے گراؤنڈز ہوتے ہیں. کوئی اس کے اندر 16 ایئرز کا کوئی عمر تک کوئی لڑکا لڑکی یا کوئی بھی ایک ملزم ہے, اور اسی طرح خاتون جو ہوتی ہے وہ اس کو بیل آسانی سے مل جاتی ہے, اور کوئی انفرم پرسن ہوتا ہے تو اس کو مل جاتی ہے. تو اس طرح کی جو بیلز کا ملنا ہے یہ کوئی خلاف قانون نہیں ہے, اور یہ کوئی ماورائے قانون نہیں ہے. اور یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ بیل مل جائے تو کیس ختم ہو جاتا ہے. آپ اپنا کیس ڈٹ کے لڑیں. بیل ہونے کا مقصد نہیں ہے کہ کیس ختم ہو گیا ہے. کیس بہت سارے ایسے کیس ہیں جس کے اندر پہلے ضمانتیں مل جاتی ہیں, بعد میں ان لوگوں کو سزائے موت تک ہو جاتی ہے ٹرائل کورٹ کے اندر, کیونکہ اپنے کیس ثابت کرنا ہوتا ہے. پری اریسٹ کے اندر آپ نے ملزم نے یا پٹیشنر نے یہ ثابت کرنا ہوتا ہے کہ یہ مدعی کی اور پولیس کی ملی بھگت ہے اور انہوں نے اس کو پھنسایا ہے. صرف اسی گراؤنڈز کے اوپر اس نے رہنا ہوتا ہے. تو امید ہے کہ آپ کو بیل کے بارے میں, پوسٹ ارسٹ اور پری ارسٹ کے بارے میں پتہ چل چکا ہوگا. پھر اس کے بعد پروٹیکٹیو بیل جو ہوتی ہے, جیسے عمران خان اسلام آباد میں تھا, جرم لاہور میں ہوا ہے, تو اسلام آباد سے وہ رستے میں آتا, لاہور تک پہنچتے پہنچتے اس کو گرفتار کر لیا جاتا,
تو عمران خان نے کیا کیا، وہاں پہ اسلام آباد کے اندر اپنی بیل دی، بیل پٹیشن موو کی کہ مجھے لاہور تک جانے تک، لاہور ہائی کورٹ تک جانے تک مجھے کوئی بندہ گرفتار نہ کرے، کوئی ایجنسی گرفتار نہ کرے، تو مجھے عدالت پروٹیکٹیو بیل دے۔ تو اس کو پروٹیکٹیو بیل کہتے ہیں۔ پروٹیکٹیو بیل 1 ہفتے کی ہو سکتی ہے، 4 دن کی ہو سکتی ہے، 2 دن کی ہو سکتی ہے، یہ مختصر نوعیت کی ہوتی ہے اور یہ فوراً مل جاتی ہے۔ اس کے اندر لمبی چوڑی بحث کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، یہ ایز اے رائٹ تقریباً مل جاتی ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو یہ پروگرام اچھا لگا ہوگا۔ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ آگاہی کے سفر میں ہمارے ہم سفر رہیے۔ اللہ نگہبان۔